दोस्तों, आगा खानी या फिर वो लोग जिन्हें आप और मैं इस्माइलियों के नाम से जानते हैं, आखिर ये लोग कौन हैं, इनका असल चेहरा क्या है, ये किसकी तालीमात पर अमल करते हैं और इनके अकायद क्या हैं, ये लोग किसको अपना ईमान मानते हैं, किसको अपना इमाम मानते हैं और ये लोग अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर किन प्रैक्टिसेस को लेकर चलते हैं। आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आपको इन तमाम तर तफसीलात से आगाह किया जाएगा। ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आखिर तक देखना आप लोगों के लिए बहुत अहम है, लिहाजा इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा। एक दफ़ा फिर से खुशामदीद कहते हैं दिल के था गहराइयों से आप तमाम अहबाब को आपके अपने चैनल यानी प्लेबैक स्टूडियो के अंदर। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन यानी घंटी के निशान पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार करना हरगिज़ ना भूलिएगा। दोस्तों, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के कई बेटे थे, जिनमें सबसे बड़े हज़रत इस्माइल थे। इमाम सादिक के ज़माने में ही कुछ लोगों ने तसव्वुर करना शुरू कर दिया था कि इमाम सादिक के बाद इस्माइल ही इमाम होंगे, लेकिन हज़रत इस्माइल की वफ़ात इमाम सादिक अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में ही हो गई। इमाम सादिक बाज़ लोगों के इस अक़ीदे को जानते थे कि इस्माइल को ही वो इमाम समझते हैं। चनाचे इमाम ने इस्माइल की वफ़ात के बाद उनका जनाजा लोगों को दिखाया और लोगों की मैयत में ही उनकी तजहीज़ व तकफ़ीन की, ताकि कोई इस्माइल की वफ़ात से इनकार न कर सके। जब इमाम सादिक अलैहिस्सलाम की शहादत हुई तो उनकी वसीयत के मुताबिक अक्सर शियों ने इमाम काज़िम को इमाम मान लिया, लेकिन एक जमात ने कहा कि इस्माइल बड़े बेटे थे, अब वो नहीं तो उनकी औलाद में ही इमामत रहनी चाहिए। लिहाजा इस गिरोह ने उनके बेटे को इमाम मान लिया। इसी वजह से ये लोग इस्माइली कहलाते हैं। कुछ लोगों ने इमाम सादिक के एक और बेटे अब्दुल्ला अफ्ता को इमाम माना। ये लोग फती कहलाए। जिन लोगों ने इमाम जाफ़र सादिक की शहादत के बाद इमामत को हज़रत इस्माइल की नस्ल में मान लिया, तो आगे चलकर एक वक्त आया जब इन इस्माइल की औलाद में से एक शख्स मेहदी को मिस्र में खिलाफत मिली, जहां उसने इस्माइली खिलाफत को अपग्रेड किया और खिलाफत फ़ातिमी की बुनियाद रखी। ये खुलफा बहुत शान व शौकत से वहाँ हुक्मरानी करते रहे। काहिरा शहर और जामिअतुल अज़हर की बुनियाद इन्हीं इस्माइली खुलफा ने रखी थी और इस वक्त तक ये अमल बाअमल किस्म के शिया थे, लेकिन असना अशरी न थे। एक नस्ल में उनके यहाँ खिलाफत पर झगड़ा हुआ। मुस्ताली और नज़ार दो भाई थे। मुस्ताली को खिलाफत मिली, लेकिन लोगों में दो गिरोह हुए। एक ने मुस्ताली को इमाम बना लिया और एक गिरोह ने नज़ार को मान लिया। मुस्ताली को जो है वो मानने वालों को मुस्तालिया कहा जाता है, जो आजकल के बोहरा हैं, और नज़ात के मानने वालों को नज़ारिया कहा जाता है, जो आजकल के आगा खानी हैं। लेकिन चूँकि खिलाफत मुस्ताली को मिली तो नज़ारी फरार होकर ईरान आए और वहाँ कज़वीन नामी शहर को अपना ठिकाना बना लिया, जहाँ कई बरस तक जाहो हशम के साथ उन्होंने हुक्मरानी की। हसन बिन सबा के दौर में उनको उरूज हासिल हुआ और उनके फिदाइन की तहरीक बहुत कामयाब हुई और पूरी सरजमीन ईरान में अपनी दहशत उन्होंने बिठा दी। बाद में उनका इमाम हसन अली ज़िक्र-उस-सलाम आया, जिसने ज़ाहिरी शरीयत ख़त्म कर दी और सिर्फ बातिनी शरीयत बरकरार रखी। कहा जाता है कि 19 या 21 रमज़ान थी जब उस इमाम ने ज़ाहिरी शरीयत हटाई थी। उन्होंने अपने इमाम के हुक्म पर अपने रोज़े तोड़े और कहने वाले कहते हैं कि 19 या 21 रमज़ान थी जब इस इमाम ने ज़ाहिरी शरीयत हटा दी थी। दोस्तों, उसने रोज़े शराब से इफ्तार करवाए, क्योंकि उनके इमाम ने भी यही हुक्म दिया था कि ज़ाहिर शरीयत पर अमल करने की ज़रूरत नहीं है, अपने बातिन की तरबियत करो, यही काफ़ी है। यही वजह है कि आगा खानियों को फ़िरका बातिनिया भी कहा जाता है। आगा खानी एक तवील अरसे तक ईरान में मुकीम रहे। उनके इमाम को आगा खान का लक़ब भी ईरान के काजारी हुक्मरान ने दिया था। शाह ईरान ने आगा खान को किरमान के करीब महल्लात नामी जगह पर एक वसी जागीर भी अता कर रखी थी, जहां आगा खान मुकम्मल दाखिली खुदमुख्तारी के साथ हुकूमत करता था। यही वजह है कि उनके इस इमाम को आगा खान मोहल्लाई भी कहा जाता है। लेकिन अंग्रेज़ों की तहरीक पर आगा खान अव्वल ने ईरानी काजारी सल्तनत के खिलाफ बगावत कर दी, लेकिन जब उसको शिकस्त हुई तो भागकर हिंदुस्तान में पहले सिंध और फिर बम्बई शिफ्ट हुआ। अंग्रेज़ों ने उनको सर का खिताब दिया और बहुत इज्जत व तकरीम की। उनकी वफ़ात हिंदुस्तान में ही हुई और उनके बाद इमामत उनके बेटे को मिली, जो तहरीक पाकिस्तान के इब्तदाई रहनुमाओं में से रही है। सदरुद्दीन आगा खान की वफ़ात के बाद उनके बेटे की मौजूदगी में ही उन्होंने अपने होते हुए जो है वो प्रिंस करीम को जानशीन बनाया था, जिनकी वालदा यूरोपी थी और मगरबी बूदोबाश रखते थे। यही वजह है कि अब इस्माइलियों की इमामत का मरकज़ महल्लात किरमान से निकलकर बम्बई हिंदुस्तान आया और वहाँ से अब जो है वो मगरब मुंतकिल हो गया है।
دوسری طرف بوہریوں کی خلافت ایک طویل عرصے تک مصر میں رہی، لیکن صلیبی جنگوں کے زمانے میں صلاح الدین ایوبی نے پے در پے حملے کے بعد اس شیعہ اسماعیلی خلافت کو ایک طویل عرصے میں ہی ختم کر دیا، اور یہ حکومت بالکل اینڈ ہو گئی، ختم ہو گئی، اور اس کے بعد آگے نہیں پھیل سکی۔ جب مصر میں بوہریوں کی امامت ختم ہوئی تو انہوں نے ہندوستان و یمن کو اپنا مرکز بنا لیا۔ البتہ یہ لوگ بعمل مسلمان ہیں اور پابندی سے نماز وغیرہ پڑھتے ہیں۔ ان کی امامت کا سلسلہ خلافت فاطمی کے ختم ہوتے ہی ختم ہو چکا ہے۔ البتہ ان کے ہاں دائیوں کا سلسلہ ہے، اور یہ لوگ موجودہ برہان الدین کے دائی ہیں جن کا انتقال پچھلے دنوں ہوا ہے۔ آگے چل کر بوہریوں کے ہاں بھی دو فرقے ہیں، ایک داؤدی بوہرا اور دوسرے سلیمانی بوہرا۔ ان کا اختلاف محض علاقائی ہے۔ داؤدی بوہروں کے دائی ہندوستانی ہوتے ہیں اور گجرات کے شہر سورت میں ان کا مرکز ہے، جبکہ سلیمانی بوہروں کے دائی یمن میں ہیں اور لاکھوں کی تعداد میں ہندوستان کے جنوبی علاقوں میں بھی ہیں۔ البتہ پاکستان میں بھی سلیمانی بوہروں کی ایک قلیل تعداد موجود ہے۔ داؤدی بوہرا کے لوگ بہت آرام سے پہچانے جاتے ہیں، کیونکہ ان کے مرد مخصوص لباس پہنتے ہیں اور ان کی عورتیں ایک مخصوص حجاب کرتی ہیں، جبکہ سلیمانی بوہرا پہچانے نہیں جاتے کیونکہ ان کا کوئی مخصوص لباس نہیں ہے۔ جہاں تک ان کے اسلام کا تعلق ہے، ایک مخصوص حجاب وہ لوگ کرتے ہیں، اور جو یہ لوگ ہیں ان میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ اپنے کسی بھی امام کو گالی نہیں دیتے۔ کہتے ہیں کہ ایک زمانے تک یہ امام موسیٰ کاظم کو گالیاں دیتے تھے، جو بقول ان کے امامت کو غصب کر بیٹھے، نعوذ باللہ، لیکن یہ روش انہوں نے چھوڑ دی تھی۔ تبھی آیت اللہ ابو الحسن اصفہانی کے دور میں ان کو نجف اور کرب و بلا کی زیارت کی اجازت دی گئی۔ وہاں موجود سریحوں اور حرم کی تعمیر اور چاندی سونے میں بوہریوں نے کافی مدد کی۔ بوہری اب بھی جوگ در جوگ کربلا اور نجف زیارت کے لیے جاتے ہیں، اور شیعہ مراکز کے دروازے بوہریوں کے لیے کھلے ہیں۔ دوسری طرف آغا خانیوں کا اسلام اس لیے مشکوک ہے کیونکہ یہ ضروریات دین میں سے کئی چیزوں کے منکر ہیں۔ نماز کے بارے میں تو ہم نہیں کہہ سکتے کیونکہ یہ نماز سے انکار نہیں کرتے، لیکن نماز کا طریقہ الگ ہے۔ جو چیز ان کے اسلام کو مشکوک بناتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ حلول کے عقیدے کو مانتے ہیں۔ ان کے مطابق اللہ کا نور علی علیہ السلام میں حلول کر گیا، اور علی کا نور ان کے ہر امام میں آتا رہا۔ ان کے حساب سے پرنس کریم آغا خان اس وقت کا علی ہے، اور جب یہ لوگ یا علی مدد کہتے ہیں تو ان کی مراد ہماری طرح مولا علی نہیں ہوتے بلکہ پرنس کریم آغا خان ہوتے ہیں۔ لیکن ہمارے لوگ خوش فہمی کا شکار ہوتے ہیں، اور ان کو دیکھا دیکھی انہوں نے بھی سلام کے طور پر یا علی مدد کہنا شروع کر دیا۔ آغا خانیوں میں ایک اور خرابی یہ ہے کہ وہ مادہ جسمانی کے منکر ہیں، یعنی ان کے نزدیک میدان حشر، پل صراط، جہنم، جنت، ان کا کوئی ظاہری وجود نہیں ہے، بلکہ یہ کنایا ہے، اور ان کا عقیدہ ہے کہ ہم اس جسم کے ساتھ حشر کے دن نہیں اٹھائے جائیں گے۔ مادہ جسمانی ہماری ضروریات دین میں سے ہے، اور جو اس کا قائل نہیں تو اس کے اسلام پر حرف آتا ہے۔ یہ ان لوگوں کے بنیادی عقائد ہیں جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے پیش کیے۔ یہ لوگ ایران، مصر، انڈیا، ان تمام علاقوں کے اندر آج بھی موجود ہیں۔ دوستو، یہ مختلف چیزیں جو کہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے پیش کی، یہ باقاعدہ طور پر مختلف قسم کے ریفرنسز سے ہمارے تک پہنچتی ہیں۔ اب آپ جیسا کہ یقیناً اس بات کو بھی جانتے اور سمجھتے ہیں کہ اکثر اوقات کچھ لوگ اس بات پر بھی اعتراض کرتے ہیں کہ ہم شیعہ بہن بھائی جو ہیں ان کو اسلام سے باہر کیوں کہتے ہیں۔ دیکھیں دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے ہر اس انسان کو، ہر جو بھی نبی پیدا کیے، ولی پیدا کیے، اس دنیا کے اندر انسان پیدا کیے، ہر ایک کی ایک لمٹ ہے، ایک حد ہے۔ اللہ پاک کی ذات وحدہ لا شریک ہے، جس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کے سوا عبادت کے لائق بھی کوئی نہیں۔ اگر آپ کسی بھی انسان کو اس کے دیے گئے عقیدے سے یا اس کے دیے گئے منصب سے آگے بڑھاتے ہیں تو آپ بدعت کے مرتکب ہوتے ہیں۔ اب ان لوگوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جگہ جگہ پہ تو بدعت کے مرتکب ہو رہے ہوتے ہیں۔ پھر ان میں سے کئی لوگ ایسے ہیں جو کہ نعوذ باللہ صحابہ کے خلاف جو ہے وہ بڑی گندی زبان استعمال کرتے ہیں، ازواج مطہرات کے خلاف گندی زبان استعمال کرتے ہیں۔ ان کے پاس اتنی زیادہ غلطیاں، کوتاہیاں ہم لوگوں کو نظر آتی ہیں کہ ہم مجبور ہو جاتے ہیں کہ اب ان لوگوں کے ساتھ ہم کریں تو کریں کیا، کیونکہ کسی طور پر بھی ان لوگوں کے پاس کوئی جو اسپیشل یا یوں سمجھے کہ کلیئر پیس آف مائنڈ جو ہے وہ موجود ہی نہیں۔ تو پھر ان سب چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ہمیں مجبوراً یہ کہنا پڑتا ہے کہ زندگی کے اندر اگر کسی لمحے کسی جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہمیں موقع دے تو ان لوگوں کو تبلیغ کر کے راہ راست کی طرف لانا ہم لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر یہ راہ راست پر نہیں آتے تو پھر ان لوگوں سے معذرت کر لی جائے، ان کے ساتھ بحث نہ کی جائے، کیونکہ بحث وہاں کی جاتی ہے جہاں پر کسی چیز کے بہتر ہونے کی ہم لوگوں کو تھوڑی بہت رمق نظر آتی ہو۔ جب کسی چیز کے بہتر ہونے کی رمق نظر ہی نہیں آتی تو پھر اس کے اوپر بات کرنا بھی بالکل غلط ہے، اس پہ بات کرنی ہی نہیں چاہیے، کیونکہ اس کا اینڈ رزلٹ کچھ نکلنا نہیں۔ تو دنیا اسی طریقے سے چلتی
آئی ہے، چلتی رہی ہے، چلتی رہے گی. لہٰذا ان سب چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھنا بہت امپورٹنٹ ہے، بہت اہم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے حضور یہ دعا ہے کہ خالق حقیقی ہر بات کو سن کر اس پر عمل کرنے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے. اگلی ویڈیو تک دوستو دیجیے اجازت. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. وما علینا الا البلاغ المبین.